إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين قابل احترام حاضرين الجمعة تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم تمام پر ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں نازل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو محمد مصطفی احمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین سورہ اعراف کی آخری آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے ہم سے خطاب کرتے ہوئے کہا وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفًا وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِ وَالْآصَالِ کہ آپ اپنے رب کا ذکر کرتے رہیں اپنے آپ میں اپنے نفس میں اللہ کو یاد کرتے رہیں گڑ گڑاتے ہوئے دوسروں کو دکھائے بغیر بلند آواز سے کبھی کبھی بلند آواز لیے بغیر صبح ہو شام ہو ہمیشہ اللہ کے ذکر میں رہیں اور کبھی غفلت کا شکار نہ ہو جائیں وَلَا تَكُمْ مِنَ الْغَافِلِينَ معزز حاضرین اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے جہاں پر
اپنے ذکر کا خاص طور پر حکم دیا کہ اپنے رب کا ذکر کرتے رہو، اللہ کو یاد کرتے رہو. وہیں پر اللہ نے یہ کہا لا تکن من الغافلین، غفلت کا شکار نہ ہو جاؤ، غفلت کرنے والوں میں سے نہ ہو جاؤ. غفلت ایک بڑی بری بلا ہے کہ انسان اپنی زندگی کا مقصد بھلا بیٹھے، اپنی زندگی کے مقصد کو بھول جائے، غفلت کی زندگی گزارے. ایک مثال سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جب انسان سو جاتا ہے تو سو جانے کے بعد وہ اپنا احساس کھو دیتا ہے، وہ احساس نہیں کر پاتا، نہ وہ دیکھ سکتا ہے، نہ وہ سن سکتا ہے، اور آس پاس کی کوئی چیز اسے محسوس نہیں ہوتی. یہ نیند کے عالم میں اس کا حال ہے کہ ایک مرتبہ وہ سو جائے تو اس کے اعضاء وہ کام نہیں کرتے جو اسے کرنا چاہیے، نہ آنکھیں دیکھ سکتی ہیں، نہ کان سن سکتے ہیں، نہ اللہ تعالیٰ نے جو احساسات دیے، جو سینس دیے ہیں، وہ سینس کسی چیز کو محسوس کر سکتے ہیں. یہ نیند کی وجہ سے انسان کے اعضاء ایک اعتبار سے بیکار ہو جاتے ہیں. تو آپ غفلت کے تعلق سے کیا کہیں، جو دل کی بیماریوں میں سے ایک بڑی بدترین بیماری ہے، اور اس کا نقصان بہت زیادہ نقصان ہے. جب انسان کا دل غافل ہو جائے وہ اپنی زندگی کے مقصد سے غافل ہو جاتا ہے. وہ ایک مرتبہ غفلت کا شکار ہو جائے تو اسے خیر اور شر میں فرق محسوس نہیں ہوتا، وہ اچھے اور برے کی تمیز ختم کر دیتا ہے، کھو جاتا ہے. اور اس کے اندر احساس نہیں رہتا کہ وہ کس سے کیا سلوک کر رہا ہے، پیدائش اس کی کس لیے ہوئی ہے. تو غفلت کا نقصان بہت بڑا ہے. جس طریقے سے نیند کی حالت میں انسان کے اعضاء کام نہیں کرتے، ایک مرتبہ اگر انسان غفلت کا شکار ہو جائے تو اس کے اعضاء اس کا ساتھ دینا چھوڑ دیتے ہیں. کیا فرمایا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں؟ فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کے کان ہیں وہ کانوں سے سن نہیں پاتے، جن کی آنکھ ہیں وہ آنکھوں سے دیکھ نہیں پاتے، جن کے ہاتھ ہیں ہاتھوں سے وہ پکڑ نہیں پاتے، جن کے پیر ہیں پیروں سے وہ چل نہیں پاتے. ان بری صفات کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ نے کہا اولئک کالانعام بل ہم اضل، یہ تو جانوروں جیسے ہیں، یہ تو جانوروں جیسے ہیں. بلکہ اللہ نے کہا کہ وہ بلکہ ان سے کہیں زیادہ گئے گزرے ہیں، ان سے کہیں زیادہ گمراہ ہیں. کم از کم جانور تو اپنے رب کو پہچانتا ہے، زندگی کے مقصد کو جانتا ہے، کم از کم جانور اپنے رب کے ذکر میں لگا ہے، وہ رب کا ناشکرہ نہیں ہے. تو اللہ نے کہا کہ وہ جانوروں سے گئے گزرے ہیں، بلکہ اللہ نے اس کے بعد کہا اولئک هم الغافلون. سب سے آخری صفت جو اللہ نے ان کی ذکر کی کہا یہ در حقیقت غافل لوگ ہیں، یہ غفلت کا شکار ہیں. تو غفلت کا شکار ہونا انسان کو جانوروں سے کہیں زیادہ گیا گزرا بنا دیتا ہے. اور یہی بات اللہ نے سورہ آراف کی آخری آیتوں میں کہی ولا تکن من الغافلین، کہ تم غفلت کا شکار نہ ہو جاؤ.
غافل نہ بن جاؤ. معزز حاضرین، غفلت ایک ایسی بدترین صفت ہے، ایک ایسی بدترین عادت، ایک ایسے بدترین اخلاق ہے کہ اگر انسان کی زندگی میں غفلت آ جائے تو اس کے زندہ اور مردہ ہونے میں کوئی فرق باقی نہیں رہ جاتا. اور خاص طور پر غفلت اگر دل پہ مسلط ہو جائے، دل پہ غفلت کا قبضہ ہو جائے، تو سمجھیں کہ گویا انسان کا بدن اس مردہ دل کا قبر ہے، گویا اس آدمی کا دل مردہ ہے جسے اس کے بدن میں دفن کر دیا گیا ہے. ایسی مثال ہے غفلت کے شکار لوگوں کی. تو معزز حاضرین، غفلت سے ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرنی چاہیے، انسان کو غافل ہونے سے پرہیز کرنا چاہیے، زندگی کے مقصد کو سمجھے. اللہ نے جس خاطر اسے پیدا کیا اس خاطر اپنے آپ کو لگانے کی کوشش کرے. اللہ نے جو نعمتیں اسے دی ان نعمتوں کا جائز استعمال کرے. اللہ نے عقل اسے دی، عقل کا صحیح وہ فائدہ اٹھائے. اللہ نے اسے اعضاء سلیم عطا کیے، آنکھ، کان، ناک، ہاتھ، پیر، ایسے مختلف اعضاء جو اس کے بدن میں اللہ نے دیے ہیں اس کا جائز اور حلال استعمال کرے. اور جو اللہ کے اعضاء اللہ کی رحمتوں کا ناجائز استعمال کرنے لگے، یاد رکھیں وہ غافلوں میں شمار ہوتا ہے، وہ غافلوں میں شمار کیا جاتا ہے. معزز حاضرین، غفلت کہتے کسے ہیں؟ جو آدمی دنیا کی طرف بہت زیادہ ڈھل جائے، اس کی صبح دنیا کے لیے، شام دنیا کے لیے، اس کا اٹھنا دنیا کے لیے، بیٹھنا دنیا کے لیے، اس کا پڑھنا دنیا کے لیے، اس کا پڑھانا دنیا کے لیے، اس کی جد و جہد دنیا کے لیے، صبح شام وہ دنیا میں گزار دے، یہ ایک سب سے بڑی غفلت ہے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے، ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان امره فرطا. کہ اے نبی، آپ ان لوگوں کی اطاعت نہ کریں جن کے دلوں پر ہم نے غفلت ڈال دی ہے، جو غافل ہو چکے ہیں. من اغفلنا قلبه عن ذكرنا، ہمارے ذکر سے ہم نے ان کو غافل کر دیا، ان کے دل غافل ہو چکے ہیں. ایسے لوگوں کی کبھی آپ اطاعت نہ کریں. واتبع ہوا، اور یہ اپنی نفسانی خواہشات کے پیچھے لگا ہے اور اس کا معاملہ حد سے آگے نکل چکا ہے. تو یاد رکھیں، دنیا کی طرف بہت زیادہ جھکاؤ، دنیا ہی کے لیے جینے مرنے کا ارادہ کر لینا، یا اپنی پوری جد و جہد دنیا کے لیے کر لینا، یاد رکھیں یہ غفلت کی ایک سب سے بڑی نشانی ہے، غفلت کا ایک سب سے بڑا مظہر ہے کہ انسان دنیا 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 اسی کے لیے زندگی گزارے. اور بڑے افسوس کے ساتھ ہم لوگوں میں سے اکثریت کا یہی طریقہ ہے، اکثریت اسی دنیا کے لیے جیتی ہے، اسی دنیا کے لیے مرتی ہے. وہ آپ ایسے سمجھیں کہ کئی مرتبہ انسان کی زندگی میں ایسے موقع آتے ہیں کہ اسے اپنی دنیا کو خرچ کر کے اللہ کی رضا پانے کی کوئی نہ کوئی شکل نظر آتی ہے. کئی موقع ایسے آتے ہیں جہاں پر اسے اپنی من پسندیدہ چیزوں کو اللہ کے نام پہ قربان کرنے کا موقع آتا ہے، لیکن بندہ بجائے اس کے کہ دنیا کو قربان کر کے اللہ کی رضامندی پانے کی کوشش کرے، دنیا کی طرف لوٹ جاتا ہے، دنیا کے فائدے کو حاصل کر لیتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ اللہ غفور رحیم ہے، اللہ معاف کرنے والا ہے، اللہ رحم کرنے والا ہے. یقین اللہ رحم کرنے والا ہے، اللہ معاف کرنے والا ہے، لیکن یہ ہماری آزمائش ہے کہ ہم کہیں غفلت کا شکار تو نہیں ہو گئے، کہیں ہمارے دلوں پر غفلت کی مہر تو نہیں لگا دی گئی. تو معزز حاضرین، دنیا کی طرف بہت زیادہ جھکاؤ یہ غفلت کی ایک بڑی نشانی ہے، اور ہمیں اپنا محاسبہ کرنا چاہیے کہ ہم کہاں تک غفلت کا شکار ہیں. اور اسی طریقے سے جن دلوں میں اللہ کی تعظیم نہیں ہے،
جن کی زندگیوں میں اللہ کے شاعر کا احترام نہیں ہے، جن لوگوں کی زندگیوں میں اللہ کے احکام کا وہ مقام و مرتبہ نہیں ہے جو ہونا چاہیے، اور جن لوگوں کو اللہ نے عقل عطا کی ہے لیکن عقل ان کی اللہ کی ان نشانیوں پر غور و فکر نہیں کرتی، نصیحت حاصل نہیں کرتی، اور جن لوگوں کی زبان پر اللہ کا ذکر بہت کم آتا ہے، اور جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے صحت و تندرستی عطا کی لیکن وہ اللہ کی عبادتوں کی طرف توجہ نہیں کرتے، اللہ کی عبادتوں میں اپنی صحت کو صرف نہیں کرتے، یاد رکھیں یہ بھی غفلت کی ایک بڑی نشانی ہے، غفلت کا ایک بڑا مظہر ہے کہ اللہ نے آپ کو صحت دی لیکن آپ اللہ کی اطاعت نہ کریں، اللہ کی عبادت صحیح طور پہ نہ کریں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو زبان عطا کی لیکن آپ کی زبان پر اللہ کا ذکر نہیں آتا، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو عقل و دانشمندی عطا کی لیکن آپ کی پوری عقل دنیا میں لگتی ہے، اپنے فائدوں میں لگتی ہے، اللہ کی ان آیات کو دیکھ کر کے نصیحت حاصل کرنے میں نہیں لگتی، اپنے آپ کو سدھارنے میں نہیں لگتی. ایسے لوگوں کے تعلق سے اللہ نے فرمایا اولئک الذین طبع اللہ علی قلوبہم وسمعہم وابصارہم وَأُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ لَا جَرَمَ أَنَّهُمْ فِي الْآخِرَةِ هُمُ الْخَاسِرُونَ. فرمایا کہ یہی وہ لوگ ہیں کہ جن کے دلوں پر اللہ نے مہر لگا دی ہے، طبع اللہ علی قلوبہم، جن کے دلوں پر اللہ نے مہر لگا دی ہے، وسمعہم، ان کے کانوں کو اللہ نے مہر بند کر دیا ہے، وابصارہم، اللہ نے ان کی آنکھیں بند کر دی ہیں، نہ آنکھوں سے کچھ اچھا دکھتا ہے کہ اپنی زندگی کے مقصد کو سمجھ سکیں، نہ کان کچھ اچھا سن کر کے اسے قبول کرتے ہیں کہ اپنی زندگی کو سدھار سکیں، نہ ان کے دلوں میں یہ سوچ پیدا ہوتی ہے کہ اپنی زندگی کے مقصد کے مطابق اپنی زندگی کو اس کے مطابق لگا سکیں. ان لوگوں پر اللہ تعالیٰ نے اپنی مہر بیوست کر دی ہے، مہر بند ان کو کر دیا ہے. پھر اللہ نے فرمایا وَأُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ، در حقیقت یہی لوگ غفلت کا شکار ہیں، یہی لوگ غفلت کا شکار ہیں. لا جرم انہ فی الاخرۃ ہم الخاسرون، فرمایا اللہ نے کہ بلا شبہ آخرت میں نقصان اٹھانے والے یہی لوگ ہیں. معزز حاضرین، یہ جو آیتیں پڑھ کے میں آپ کے سامنے غفلت کے مختلف مظاہر، غفلت کی مختلف شکلیں جو بتا رہا ہوں، یہ اس لیے ہے کہ تاکہ ہم اپنی زندگیوں میں دیکھ سکیں کہ ہم اپنے آپ کو غفلت کا کہاں تک شکار بنا چکے ہیں، ہم نے اپنے آپ کو کتنا نیچے اتار دیا. فرمایا اللہ تعالیٰ نے لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ، کہ ہم نے انسان کو سب سے بہترین خلقت دی، سب سے بہترین مقام دیا، پوری عزت و اکرام سے ہم نے اسے پیدا کیا. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم، اللہ نے فرمایا کہ ہم نے بنو آدم کو بڑی تکریم کی ان کی ہم نے، بڑی عزت افزائی کی ان کی ہم نے، لیکن ثم رددناہ اسفل سافلین، اس کے اعمال کی وجہ سے، اس کے کرتوت کی وجہ سے، اس کے اپنے مقصد سے غافل ہونے کی وجہ سے، ثم رددناہ اسفل سافلین، سب سے نچلے درجے میں ہم نے اسے اتار دیا، سب سے نچلی منزل میں ہم نے اسے اتار دیا، جبکہ اس کو اللہ نے سب سے اونچے مقام پہ رکھا تھا. یہ کیا کم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے فرشتوں کو آدم کے سامنے جھکا دیا، سجدہ کروا دیا. یہ مقام تھا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا، بنو آدم کا، لیکن غفلت کے شکار لوگوں نے اپنے آپ کو سب سے ذلیل کر دیا، یہاں تک کہ اللہ نے کہا کہ جانور جانور سے گئے گزرے، بلکہ غافل قسم کے لوگ ہیں، غفلت کا شکار ہیں. تو معزز حاضرین، ایک مسلمان کو غافل نہیں ہونا چاہیے، اپنی زندگی کا مقصد وہ سامنے رکھے، غفلت سے اللہ تعالیٰ کی ہمیشہ پناہ طلب کرتا رہے. اور جو لوگ غفلت کا شکار ہو جاتے ہیں، یاد رکھیں غفلت ان کے دل کو بگاڑ دیتی ہے، ان کا دل بگڑ جاتا ہے، صحیح راستے میں باقی نہیں رہتا. اور اسی دل کے تعلق سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا کہ الا وان فی الجسد مضغه اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب.
کہ اللہ نے بدن میں ایک ٹکڑا ایسا رکھا ہے کہ اگر وہ سدھر جائے تو انسان کے پورے اعضا سدھر جاتے ہیں، اس کی آنکھ، اس کی ناک، اس کی زبان، اس کے ہاتھ پیر سب صحیح راستے پہ آ جاتے ہیں، اور اگر وہ بگڑ جائے تو کوئی اعضا صحیح سالم باقی نہیں رہتے، سب بگڑ جاتے ہیں. پھر اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ قلب، یہ انسان کا دل ہے، اور یہ غفلت انسان کے دل کو بگاڑ دیتی ہے، یہ غفلت انسان کے دل کو بگاڑ دیتی ہے، انسان کو خیر کے راستے سے روک دیتی ہے، خیر سے پھیر دیتی ہے، شر میں مشغول کر دیتی ہے. اور غفلت کا جو بندہ شکار ہو جائے وہ حق نہیں سنتا، حق قبول نہیں کرتا، حق کی اتباع نہیں کرتا، اور کبھی حق سے فائدہ نہیں اٹھاتا. ان کے تعلق سے اللہ تعالی نے فرمایا سأصرف عن آیاتی الذین يتکبرون فی الارض بغیر الحق وَإِن يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَّا يُؤْمِنُوا بِهَا وَإِن يَرَوْا سَبِيلَ الرُّشْدِ لَا يَتَّخِذُوهُ سَبِيلًا وَإِن يَرَوْا سَبِيلَ الْغَيِّ يَتَّخِذُوهُ سَبِيلًا ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَكَانُوا عَنْهَا غَافِلِينَ. کہ میں ان لوگوں کو، اللہ فرماتے ہیں کہ میں ان لوگوں کو اپنی آیتوں سے پھیر دیتا ہوں جو اس دنیا میں تکبر کا شکار ہو جاتے ہیں، تکبر کرتے ہیں، اپنے آپ کو کچھ سمجھنے لگتے ہیں بغیر کسی حق کے، اپنے آپ پہ ایک تکبر ہوتا ہے ان لوگوں میں، اپنے آپ کو کچھ سمجھتے ہیں وہ لوگ. ان کی صفات کیا ہوتی ہیں اللہ کے پھیرنے کی وجہ سے، ان کی حالت کیا ہو جاتی ہے؟ کہتے ہیں وَإِن يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا. اللہ ان کو پوری آیتیں دکھا دے، پوری نشانیاں دکھ جائیں، معجزات دکھ جائیں، کرامات دکھ جائیں، اللہ تعالیٰ بے شمار نشانیاں اس کے اپنے بدن اور اس کے سامنے دکھا دے، لا یؤمنو بها، وہ اس پر ایمان نہیں لاتے. یہ ان کی حالت ہو جاتی ہے، اور ان کی حالت یہ ہوتی ہے کہ جب بھی خیر کا راستہ دکھائی دیتا ہے کبھی اس راستے پہ نہیں چلتے وہ لوگ، اور جہاں جہاں برائی دکھتی ہے اسی برائی کے پیچھے پڑتے ہیں، اسی برائی کے پیچھے بھاگتے ہیں. یہ ان کی صفت بن جاتی ہے، خیر کبھی قبول نہیں کرتے، برائیوں پر برائیاں کرتے چلے جاتے ہیں. یہ کیوں؟ ذلک بانہم کذبوا بآیاتنا، کیونکہ ان لوگوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا. وکانوا عنہا غافلین، یہ ہماری آیتوں سے غفلت کی زندگی گزارا کرتے تھے، غفلت کا یہ لوگ شکار تھے. اس کے بدلے میں اللہ نے ان کو حق راستے سے پھیر دیا، اب ان کو حق حق دکھائی نہیں دیتا، سچائی سچائی دکھائی نہیں دیتی، نیکی نیکی دکھائی نہیں دیتی، ہمیشہ برائیاں ہی دکھتی ہیں، برائیاں ہی کرتے ہیں، برائیاں ہی کہتے ہیں، سب کچھ برائی پہ اچھلتے رہتے ہیں. یہ غفلت کا شکار، یہ غفلت کے مظاہر، یہ غفلت کی نشانیاں. معزز حاضرین، اور غفلت ایسی بری بیماری ہے کہ انسان کے بدن میں داخل ہو جائے، دل میں داخل ہو جائے تو اپنا قبضہ جما لیتی ہے، اپنا قبضہ جما لیتی ہے. اور اسی وجہ سے اللہ تعالی نے فرمایا وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ، بہت سے لوگ ہیں، لوگوں کی اکثریت ایسی ہے، لوگوں کا ایک بڑا طبقہ ایسا ہے، عن آیاتنا لغافلون، ہماری نشانیوں سے وہ غفلت کی زندگی گزارتے ہیں، ہماری نشانیوں سے وہ غافل رہ کر کے اس دنیا سے چلے جاتے ہیں، ہماری نشانیوں سے عبرتیں حاصل نہیں کرتے، نصیحتیں حاصل نہیں کرتے. تو معزز حاضرین، کتنی نشانیاں اللہ ہمیں دکھاتا ہے، کتنی نشانی اللہ ہمیں دکھاتا ہے، ہمیں سمجھاتا ہے، ہمیں بتاتا ہے کہ سدھر جائیں، سنبھل جائیں، اپنے آپ کو صحیح راستے پہ لگا لیں. چاہے وہ انسان کی اپنی ذاتی زندگی کا مسئلہ ہو، اس کی اپنی معاشرتی زندگی ہو، اس کا اپنا گھریلو مسئلہ کیوں نہ ہو، اللہ تعالیٰ اسے حق دکھاتا ضرور ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے انسان کے ساتھ نفس لوامہ رکھا ہے. نفس لوامہ کسے کہتے ہیں؟ کہ آپ کوئی غلط کام سوچیں، کوئی غلط کام کریں، غلط سوچ آئے تو نفس لوامہ فوری آپ کو ملامت کرتا ہے کہ یہ کام آپ کو زیب نہیں دیتا، آپ کو نہیں کرنا چاہیے، اس سے رشتہ ٹوٹ جائے گا، اس سے اللہ ناراض ہو جائے گا، اس سے معاملات بگڑ جائیں گے، اس سے معاملے میں خرابیاں پیدا ہو جائیں گی. اندر سے نفس پکارتا ہے، ملامت کرتا ہے، روکتا ہے، نفس بار بار منع کرتا ہے کہ کام نہ کیا جائے، انسان کے اندر سے آواز آتی ہے،
لیکن انسان غفلت کا اتنا شکار ہے کہ اللہ کی کوئی نشانی اسے دکھائی نہیں دیتی، اللہ کی کوئی آیت اسے دکھائی نہیں دیتی، وہ کسی آیت پر کان نہیں دھرتا، بلکہ جانوروں سے گزر کر کے، جانوروں سے آگے بڑھ کر کے ایک بدترین مخلوق کی شکل میں برائیوں کے راستے ہی پہ آگے بڑھنے لگتا ہے. یہ غفلت کی برائیاں ہیں، یہ غفلت کے مظاہر ہیں، اس سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں غفلت کی تمام نقصانات سے بچنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان بندوں میں سے بنائے جو چست و چالاک، چاق و چوبند ہوں، اپنی زندگی کا مقصد سمجھتے ہوں، زندگی کو ایک مقصد کے ساتھ گزارتے ہوں، اللہ کے ذکر سے اپنی زبان کو ہمیشہ تر رکھتے ہوں. اللہ تعالیٰ ان لوگوں میں ایسے ہمیں بنائے. اللہ تعالیٰ غفلت کی تمام قسموں سے ہمیں اور ہمارے اپنے گھر والوں کی اور تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ومن استغفر الله لي ولكم ومن كل ذنب استغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرين، دیکھیے زندگی میں انسان سے غلطیاں ہوتی ہیں، اونچ نیچ ہوتی ہے، کئی مرتبہ وہ نفسانی خواہشات کا شکار ہو جاتا ہے، کئی مرتبہ وہ مختلف قسم کی نافرمانیوں کا شکار ہو جاتا ہے، لیکن اگر انسان غافل نہ ہو، اگر انسان چالاک ہو، اپنی زندگی کا مقصد کم از کم اپنے ذہن میں ضرور رکھتا ہو، تو اسے احساس ضرور ہوگا، اپنی غلطی کو محسوس ضرور کرے گا، نفس لوامہ کی پکار کو سنے گا، نفس لوامہ جو اسے آواز دے گا کہ تم نے غلط کیا، تم کو نہیں کرنا چاہیے تھا، اس کی پکار کو سنے گا، اپنے آپ کی اصلاح کی وہ کوشش کرے گا، تو وہی حقیقت میں کامیاب بندہ ہے. اللہ نے انسانوں کو معصوم نہیں بنایا، انسان معصوم نہیں ہے، انسان غلطیوں کے پتلے ہیں، ان سے غلطیاں ہونی ہیں، غلطیاں ہوتی رہیں گی، غلطیوں سے کوئی پاک نہیں ہے. لیکن کامیاب انسان وہ ہے جو غفلت سے محفوظ کر لیا جائے، غفلت سے محفوظ کر لیا جائے، وہی کامیاب انسان ہے. ان الذين اتقوا اذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فاذا هم مبصرون. متقی کون لوگ ہیں؟ اللہ سے ڈرنے والے کون لوگ ہیں؟ اذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا. جب وہ کسی برائی کا شکار ہو جاتے ہیں، شیطان کے وسوسوں کا شکار ہو جاتے ہیں، کسی نافرمانی کا وہ شکار ہو جاتے ہیں، کوئی گناہ کے کام وہ کرنے لگتے ہیں، تذکروا، ان کو یاد آ جاتا ہے کہ انہوں نے غلطی کی ہے. غفلت کا شکار نہیں ہوتے وہ، غفلت کا الٹ ذکر ہے، تذکر ہے. غفلت انسان غافل ہو جائے، یاد ہی نہ کرے، اس کا عکس، اس کا اپوزٹ یہ ہے کہ انسان کو یاد آئے کہ اس نے غلط کیا، اس نے صحیح کیا، اسے یہ کرنا چاہیے، اسے یہ نہیں کرنا چاہیے. تذکروا، انہیں یاد آ جاتا ہے. فاذا هم مبصرون، تب وہ بصیرت اختیار کرتے ہوئے اپنے آپ کی اصلاح کر لیتے ہیں، توبہ استغفار کر لیتے ہیں. تو معزز حاضرین، انسان سمجھ بوجھ کی زندگی گزارے، یہ اس کی کامیابی کی نشانی ہے. غفلت کی زندگی گزارنا، یہ اس کی دنیا و آخرت دونوں کی ناکامی کی نشانی ہے. غلطیوں کا ہونا یہ انسان کی زندگی کا لازمی حصہ ہے، گناہوں کا ہونا اس کی زندگی کا لازمی حصہ ہے، لیکن اپنی غلطیوں کا احساس نہ کرنا، اپنی غلطیوں سے توبہ نہ کرنا، اپنی غلطیوں کو غلطی نہ سمجھنا، یہ بہت بڑی غفلت ہے. ہر انسان اپنی جگہ پر، عالم اپنی جگہ پر، جاہل اپنی جگہ پر، پڑھا لکھا اپنی جگہ پر، ان پڑھ اپنی جگہ پر، مردوں کی عورتیں،
بڑے ہوں کہ چھوٹے، کہیں کے ذمہ دار ہوں، خاندان کے بڑے ہوں، کسی جگہ کے عہدے دار ہوں، یا عام چلتے پھرتے انسان ہوں، کمائی کرنے والے عام چپراسی کیوں نہ ہو، یا بہت بڑا مالدار سے مالدار کیوں نہ ہو، سب سے بڑی دولت اگر انسان کے پاس ہے تو وہ ہے کہ انسان غفلت سے اپنے آپ کو محفوظ رکھے، اسے اپنے کیے کا پتہ چلے کہ اس نے کیا کیا ہے کیا نہیں کیا ہے، اس نے کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے. یہ اگر کسی کو مل جائے تو اسے سمجھیے بہت بڑی دولت مل گئی، غفلت سے وہ محفوظ ہو گیا اپنی غلطیوں کا احساس کرنے کی کوشش کریں، غفلت کا شکار ہونے سے اپنے آپ کو بچائیں. غفلت جیسا کہ ابھی میں نے خطبہ اولا میں کئی آیتیں پڑھ کے آپ کو بتایا، میں نے آپ کو بتایا کہ غفلت کی باتیں انسان کو جانوروں سے کہیں زیادہ گیا گزرا بنا دیتی ہیں. غافل انسان وہ آنکھ رکھتے ہوئے اندھا ہوتا ہے، کان رکھتے ہوئے بہرا ہوتا ہے، ہاتھ پیر رکھتے ہوئے بالکل اپاہج ہوتا ہے، اس کا بدن کا کوئی حصہ صحیح کام نہیں کرتا جس کی خاطر اللہ نے اسے پیدا کیا. یہ غافلوں کی نشانی ہے. اور ہم اپنی زندگیوں پر ذرا نظر ڈالیں، ذرا غور کریں کہ ہم نے غفلت کی زندگی کہاں تک گزاری ہے، ہم نے اپنے دلوں کو کہاں تک اللہ کے ذکر سے آباد رکھا ہے، ہم نے اپنی زبانوں کو کہاں تک اللہ کے ذکر سے تر رکھا ہے، اور کہاں تک ہمارے اپنے اعضاء اپنے مقصد کے تحت کام کرتے ہیں. یاد رکھیں، اگر اس کا ہم محاسبہ نہ کریں تو اللہ کا حساب و کتاب بڑا سخت ہوگا. اگر ہم نے یہاں حساب کتاب نہ لیا تو آخرت کے حساب و کتاب کی آپ فکر کریں، وہ بڑا سخت حساب و کتاب ہوگا، اور حساب و کتاب کے بعد پچھتانے کا کوئی راستہ نہیں رہ جاتا، پچھتانے کا سدھارنے کا کوئی راستہ نہیں رہ جاتا. زندگی اللہ نے اتنی دے دی ہے کہ اولم نعمرکم ما تذکر فیہ من تذکر، کہ میں نے تم کو اتنی زندگی دے دی کہ اس زندگی میں اگر کوئی سمجھنا چاہے تو بڑی آسانی سے سمجھ لیتا. غفلت سے اپنے آپ کو بچانا چاہے کوئی آدمی اپنی زندگی کو غفلت سے بڑی آسانی سے بچا لیتا، لیکن اگر انسان غفلت کی زندگی مکمل طور پر گزار دے، اللہ تعالیٰ اس کے دلوں پر، اس کے بدن کے اعضاء پر مہر لگا دے، اس کے کان، اس کی آنکھ مہر بند ہو جائے، تو اب اس پر کوئی نصیحت کام نہیں کرتی، اللہ کی کوئی آیت کام نہیں کرتی، اللہ کا کوئی کلام کام نہیں کرتا، اللہ کا کوئی معجزہ کام نہیں کرتا. اس حالت تک پہنچنے سے اپنے آپ کو بچائیں. اپنے آپ کو ذکر کرنے والا، اللہ کو یاد رکھنے والا، اپنی زندگی کے مقصد کو سمجھنے والا بنا کر کے زندگی گزاریں تو حقیقت میں زندگی کامیاب ہوگی. اگر ہم نے غفلت کی زندگی گزاری تو غفلت کی زندگی کا سب سے پہلا شکار ہم ہوں گے، اگرچہ کہ ہماری زندگی میں اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے کچھ نعمتیں ہمارے حق میں لکھ دے تو لکھ دے. یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ کے ہاں دنیا کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے. اللہ نے یہاں تک کہہ دیا کہ اگر تم اور کافر ایک ساتھ مل کر کے دنیا میں زندگی نہ گزارتے ہوتے تو میں کافروں کے لیے سونے چاندی کے گھر بنا دیتا، سونے چاندی کے ان کے لیے محلات تعمیر کرا دیتا، لیکن دونوں ایک ساتھ رہ رہے ہیں، تم لوگ فتنے کا شکار ہو سکتے ہو، اس لیے میں نے ان کو سب نعمتیں نہیں دی. یہ اللہ نے اس لیے کہا کیونکہ دنیا کی نعمتوں کا اللہ کے نزدیک کوئی مقام و مرتبہ نہیں ہے. تو دنیا مل جائے مل جائے، لیکن اگر غفلت کا شکار ہو تو یاد رکھیں بہت بڑی نعمت سے محروم ہیں، بہت بڑی نعمت سے محروم ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں غفلت کے شکار ہونے سے محفوظ رکھے. معزز حاضرین، اخیر میں ایک اعلان جو بار بار آپ کے سامنے ہو رہا ہے اور ہوتا رہے گا جب تک کہ مقصد پورا نہ ہو جائے، کام پورا نہ ہو جائے، ہماری اپنی مسجد کی تعمیر کا مسئلہ، ہماری اپنی مسجد کی تعمیر کا جو خرچ ہے، آپ تمام سے گزارش ہے کہ اس میں جتنا آپ دے سکتے ہوں، آپ کی جتنی طاقت ہو، اللہ کے نام پہ، اللہ کے گھر کی آبادی کے نام پہ لگا کے جائیں. اور جو انسان خود نہ کرے، خود کی طاقت نہ ہو، تو دوسروں کو راستہ بتا کر کے بھی پورے اجر و ثواب کا مستحق ہو سکتا ہے. فرمایا اللہ کے نبی نے، الدال علی الخیر کفاعلہ، کہ اگر آپ کوئی کام اپنے جیب سے نہ کر سکتے ہو تو کسی اور کی طرف رہنمائی کر دیں کہ فلاں آدمی کر سکتا ہے، آپ اس کے ذریعے کروا دیں، یا اس کی طرف رہنمائی کروا دیں، یا کوئی سفارشی کروا دیں، سفارشی بن جائیں. تو یاد رکھیں، آپ کو جتنا وہ کرے گا اس کا پورا پورا اجر آپ کو بھی ملے گا، اس کے اجر میں کوئی کمی نہ ہوگی. تو معزز حاضرین، لگے رہیں اس مسجد کی تعمیر کے، اس بوجھ کے اٹھانے میں، خرچ کے سنبھالنے میں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے
ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے مالوں میں خوب برکت نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ اس جو کچھ آپ نے خرچ کیا آپ خرچ کرتے جائیں گے, آگے خرچ کرتے رہیں گے, اللہ تعالیٰ اس کے بدلے آپ کے گھروں کو اللہ آباد فرمائے, آپ کے گھروں میں اللہ تعالیٰ برکتیں نازل فرمائے, آپ کے گھروں کو مصیبتوں آزمائشوں سے, آپ کو آپ کے گھر والوں کو ہر قسم کی تکلیفوں بیماریوں سے اور مختلف قسم کی آزمائشوں سے محفوظ رکھے. اللہ تعالیٰ آپ کو دینے کی توفیق نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ دیے کو قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ باقی اور مزید برکتیں عطا فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم, ولذكر الله أكبر, والله يعلم ما تصنعون.